بخت کو مارے وہ بخت کو مارے آتے ہیں قانون کے یہاں بن جاتے ہیں وہ بخت کو مارے آتے ہیں قانون کے یہاں بن جاتے ہیں خوابوں کا مقتر میں بھی ہوں تبدیل جگانے یعنی تبدیل سو رہی ہے بخت کا مارا ہو کسی کو فرمایا خوابی کا مقتر ہو تبدیل جگانے آیا ہو سلطان اس وقت نہ بھولے آپ مجھے میں یہ عرض کرنے جب راز و نیاز تعلم ہو اللہ سے ہوتی ہو بات اللہ سے ہوتی ہو بات اس وقت نہ بھولے آپ ہم کو اس وقت نہ بھولے آپ ہم کو بس یہی عرض کرنے آیا آخری سے دیدار کا دل میں شوق کا دل میں شوق لیے کہتا ہے تمہارا یہ سید کہتا ہے تمہارا یہ سید دیدار شوق لیے کہتا ہے تمہارا یہ سید سلطان ہند کے جلوہ کو